ہر جنازے میں ایک اعلان ہوتا ہے جی اگر میت نے کس کا قرض دینا ہے تو اس کی جگہ اس کے بیٹے اور بھائی حاضر ہیں، ادا کر سکتے ہیں، مگر یہ جگہ مانگنے کی تو نہیں ہوتی۔ لیکن ایک ڈرائیور تھا نا، ڈرائیوری کرتا تھا چودھری کے پاس، تو اس نے جب 2-4 دن کے لیے چھٹی کی تو چودھری نے اس کی چھٹی کرا دی، کہا جی آپ کی جگہ میں نے اور ڈرائیور تعینات کر دیا ہے۔ اس نے کہا چلو جی اچھا کیا ہے، آپ کی ملکیت ہے، مگر میری 1 ماہ کی تنخواہ ہے وہ تو آپ دے دیں۔ اس نے کہا جی گاڑی چکر لگا کے آئے گی، آپ کو دے دیں گے۔ اسی طرح چکر پہ چکر، مگر چودھری اس دنیا سے چلا گیا، اس ڈرائیور کو تنخواہ نہ دی۔ جب اس کے جنازے میں بھی اعلان ہوا تو ڈرائیور نے چارپائی پہ ہاتھ رکھ کر اس کو روک دیا اور کہا جی اس نے مجھے 1 ماہ کی تنخواہ دینی تھی۔ اس کا بیٹا کہتا ہے جی اس کی جگہ میں ادا کروں گا۔ اس نے کہا ادا کروں گا نہیں، ابھی دو، کیونکہ آپ بھی تو اسی کے بیٹے ہیں۔ میرے کہنے کا مقصد یہی ہے، کسی کو اتنا نہ ستاؤ، کسی کو اتنا نہ رلاؤ کہ کل کو آپ کی میت کے وقت آپ کی چارپائی روک لے۔